نذرانے عقیدت پیش کرنے کے لیے عزیزم برادرم محمد اشرف بندرا بازار کو بریلی مکتب فکر کے امام احمد رضا خان صاحب کے صرف ایک مشرے کے ساتھ دعوت شیر دوں گا کہ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نذرانے عقیدت پیش کرنے کے لیے مجھے آواز دی گئی ہے، تو آئیے چند مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ نبی معظم حبیب دو عالم، نبی معظم حبیب دو عالم، بسد شان خیر الانام رہا ہے۔ نبی معظم حبیب دو عالم، بسد شان خیر الانام رہا ہے۔ فلک سے ملک آ گئے ہیں زمین پر، فلک سے ملک آ گئے ہیں زمین پر، خدا کا درود و سلام آ رہا ہے۔ فلک سے ملک آ گئے ہیں زمین پر، خدا کا درود و سلام آ رہا ہے۔ نبی معظم حبیب دو عالم، بسد شان خیر الانام رہا ہے۔ منور معطر فرشتوں کے لب پر، منور معطر فرشتوں کے لب پر، یہی تھا ترانہ بسد عاشقانہ۔ منور معطر فرشتوں کے لب پر، یہی تھا ترانہ بسد عاشقانہ۔ مبارک ہو اے آمنا بی تیرے گھر، مبارک ہو اے آمنا بی تیرے گھر، رسالت کا ماہِ تمام آ رہا ہے۔ مبارک ہو اے آمنا بی تیرے گھر، رسالت کا ماہِ تمام آ رہا ہے۔ نبی معظم حبیب دو عالم، نبی معظم حبیب دو عالم، بسد شان خیر الانام رہا ہے۔ بہت ظلم ڈھائے ہے طائف کے لشکر، بہت ظلم ڈھائے ہے طائف کے لشکر، کی برسایا ان پر ہے لوگوں نے پاتھر۔ بہت ظلم ڈھائے ہے طائف کے لشکر، کی برسایا ان پر ہے لوگوں نے پاتھر۔
ہمارے نبی کی کوئی شان دیکھے، مگر پھر بھی ہمارے نبی کی کوئی شان دیکھے تو آؤ قلب پر کلام آ رہا ہے، ہمارے نبی کی کوئی شان دیکھے دعاؤں قلب پر کلام آ رہا ہے، نبی معظم حبیب دو عالم بسد شان خیر الانام آ رہا ہے، فلک سے ملک آ گئے ہیں زمین پر، فلک سے ملک آ گئے ہیں زمین پر، خدا کا درود و سلام آ رہا ہے، خدا کا درود و سلام آ رہا ہے. السلام علیکم.